السلام علیکم ناظرین، میں محمد افسر خان حسامی نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ تفصیلات۔ میڈیا کی طرف سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں پبلک کو، ریسیڈنٹ ویلفیئر ایسوسی ایشن کو، بزنس کمیونٹی کو، کہ ہمارے حیدرآباد سٹی میں جو آج سی سی ٹی وی کیمرہ میں کنٹری میں نمبر ون ہے، آج کی تاریخ میں حیدرآباد شہر میں 300,000 سے زیادہ کیمراز آلریڈی ہو چکے ہیں، لیکن ہمارا ٹارگیٹ ہے 1,000,000۔ حیدرآباد، سائبرآباد اور راجکونڈا تینوں کمشنریٹ کو ملا کر جلد سے جلد ہم لوگ ٹارگیٹ 1,000,000 کو اچیو کریں گے، جس سے کہ کرائم ریڈکشن بالکل اتنا زیادہ ہوگا کہ پبلک میں بہت خوشی ہونی چاہیے۔ اس کے لیے میڈیا کا سپورٹ، پرنٹ میڈیا کا سپورٹ، الیکٹرانک میڈیا کا سپورٹ اس لیے بھی ضروری ہے کہ آپ کے طرف سے اگر ایک اویئرنیس کیمپین ہو کہ سی سی ٹی وی اور نینو سیتم کیمرہ سے کیا فائدہ ہے، ہاؤ اٹ ہیلپس ناٹ اونلی ان پریونشن آف کرائم بٹ آلسو ڈیٹیکشن آف کرائم، یہ دونوں میں فائدہ ہوتا ہے، تو یہ بہت بہت ضروری ہے۔ میں آپ کے معرفت سے میں پبلک سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس میں انیشیٹو لیں۔ آج حیدرآباد سٹی پولیس کے طرف سے ساؤتھ جون چندرائن گٹا کے آفیسرز ایک نوٹوریس ہاؤس تھیفٹ آفینڈر کو اریسٹ کیے، جس کا کہ انوالومنٹ کرائم نمبر 314/19 انڈر سیکشن 457-380 آئی پی سی میں تھا۔ اس کے پاس سے ریکوری آئٹم جو آپ کے سامنے آج پیش کیا گیا ہے، اس میں 520 گرامس آف گولڈ آرنامنٹ، 1040 گرامس آف سلور آرنامنٹ، 1 سونی ایل سی ڈی ٹی وی اور 2,000 ریال کیش، جس کا ٹوٹل ملا کر کنورٹنگ انٹو انڈین کرنسی آل ورتھ 25,00,000 روپیز۔ یہ پورا آپریشن ہمارے ایڈیشنل ڈی سی پی فلک نما ایم اے رشید کے لیڈرشپ میں چندرائن گٹا انسپکٹر رودر بھاسکر اور خاص کر کے موسٹ امپورٹنٹ رول کرائم سب انسپکٹر آفیسر ایم کونڈل راؤ، جنہوں نے سب سے اچھا کام کیا اس میں، پی سی پرشانت، وائی نکھل سائی، جب اس ایریا میں پیلی درگاہ ایریا میں پیٹرولنگ کر رہے تھے آج صبح، یہ پیٹرولنگ کا مقصد تھا پریونشن آف تھیفٹ کیسز، تو اس میں ایک ایراکنٹا کراس روڈ کے پاس ایک سسپیشیس، ایک ڈاؤٹ فل آدمی ان کو دکھا، اور جب ان کا انٹرو فرسکنگ کیے یہ لوگ، تو ان کے پاکٹ سے ایک گولڈ آرنامنٹ ملا۔ بعد میں اس کو یہ لوگ چندرائن گٹا پولیس اسٹیشن میں لے جا کر انٹروگیٹ کیے، اور اس کے بعد سے پتہ چلا کہ یہ 9 ہاؤس تھیفٹ کیسز میں انوالوڈ ہے، اور یہ پورا آئٹم کے ساتھ ایک خاص بات اس کے انٹروگیشن میں نکلا کہ ایک اسکرو ڈرائیور اور ایک ہیمر، جس کا یوز وہ گیٹ کو اوپن کرنے میں، ونڈوز کو اوپن کرنے میں یا لاک بریک کرنے میں یوز کرتا تھا، ٹول آف انسٹرومنٹ آف کرائم، اس کا بھی ریکوری ہوا۔ یہ کرمنل کا ڈیٹیل محمد سمیر ایلیس لالا، ایج 36 ایئر، یہ اس کا پیشہ ہے کار ڈرائیور، بنڈلہ گڑا چندرائن گٹا کا رہنے والا ہے، اور یہ بہت سارے کیس میں جو کہ 2015، 2016، 2018، 2019 پورا یہ چندرائن گٹا پولیس اسٹیشن کا کیسز میں یہ انوالوڈ ہے۔ یہ لگ بھگ 10 سال پہلے ادھر آیا حیدرآباد میں چار مینار کے پاس، اور جیل بھی گیا اس کے پہلے، جیل سے نکلنے کے بعد یہ سعودی بھی گیا، وہاں ڈرائیونگ کا جاب کیا، لیکن وہاں اس کو دل نہیں لگا، اور وہاں سے پھر یہ واپس آیا، اور بعد میں اگین یہ اپنا پراپرٹی کرائم شروع کیا۔ یہ پچھلے 5 سال میں لگ بھگ 9 پراپرٹی آفینسز کیے ہیں، جس میں ٹوٹل لاس 28,00,000 روپیز کا ہے۔ تو حیدرآباد سٹی پولیس کے طرف سے ہمارے یہ سبھی آفیسر کو بہت بہت مبارکباد۔